बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बसमीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यूट्यूब चैनल वैरोद ऑफिशियल में आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। आज की जो हमारी वीडियो है वो FIA के रिलेटेड है और मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक डिफरेंट टाइप का सवाल जो है वो तमाम सीटों में काफ़ी रिपीट हो रहा है, और वो है कि एक पैराग्राफ दिया जाता है जिसके अंदर आपको समझ के फिर उसके नीचे MCQs बेस्ड एक क्वेश्चन होता है जो कि हल करना होता है, यानी कि एक करेक्ट आंसर उस पैराग्राफ से देखकर उसके सूटेबल जो आंसर है उसको टिक करना होता है। तो काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने पहले ये काम नहीं किया। इसको कहते हैं नॉर्मली ज़ुबान में प्रेसी राइटिंग, क्योंकि ये पहले जो है ना इंशाइया सवालात में यूज़ हुआ करता था। ठीक है, इसमें MCQs नहीं होते थे, इसमें जो है आपको सवाल दिया जाता था, आपने पैराग्राफ से ढूंढ कर उसका जवाब लिखना होता था। लेकिन जो कि अभी MCQs आ गए हैं और काफ़ी सारे लोगों ने ये प्रैक्टिस पहले नहीं की हुई, तो शॉर्ट टाइम में मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप देख लें और कम अज़ कम आपके कंसेप्ट हो कि हमने पैराग्राफ को हल कैसे करना है, और इसका ट्रिक भी बताऊंगा कि आप इस पैराग्राफ को हल कैसे कर सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स जो है इस तरह आपको मिलती रहे। यहाँ पे एक छोटी सी बात मैं करना चाहूँगा, हमारा जो पेपर करंट एक होता है उसकी एक वीडियो अपलोड होती है, तो उसमें काफ़ी सारे लोग मैसेजेस करते हैं जी कि ये सवाल तो आया नहीं है। तो मैं हर वीडियो में ये बताता हूँ कि ये जो सवाल होते हैं पूरा दिन हम वेट करते हैं, कोई हमारे स्टूडेंट होते हैं कोई नहीं होते, पूछ वगैरह के जो है मिक्स करके जो सवालात बनते हैं, इनके किसी पेपर से 2 सवाल किसी से 3 सवाल, क्योंकि सारा दिन पेपर होते रहते हैं, हर घंटे बाद एक पेपर है। ठीक है, तो इसलिए वो पेपर आपके हो सकता है पेपर में सवालात ना हो, लेकिन जो दूसरे टाइमिंग वाले हैं वो हमेशा चेंज होते हैं। ठीक है, एक 2 मिला के 20, 25, 30 जो क्वेश्चन मिलते हैं, फिर उनकी एक वीडियो जनरेट होती है। तो आप इस तरह कंफर्म ना कह दिया करें कि जी ये सवालात नहीं है। आप जरा अपने दोस्तों से पूछा करें जो साथ होते हैं, जिनको जानते हैं आप, फिर आपको जो है पता लग जाएगा कि इस पेपर में ये सवालात आए हैं या नहीं है। बहरहाल हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को मैं जो है 2 पैराग्राफ भी दे दूंगा एग्जाम्पल के तौर पे। ठीक है, बाकी ऐसे ही बंदा अगर पैराग्राफ का जो है वो ढेर लगा दे तो वो मुश्किल है, फिर आप लोगों के लिए जो है टेंशन बन जाएगी। वीडियो का मकसद सिर्फ आप लोगों को तरीक़ेकार बताना है कि आपने कोशिश कैसे करनी है, पिक कैसे करना है करेक्ट आंसर को। ठीक है, मैंने एक फाइल बनाई है, ये फाइल आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में PDF फॉर्मेट में मिल जाएगी। ठीक है, और उसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। काफ़ी सारे लोग पुरानी वीडियोस पे कह रहे हैं कि हमारा जो है क्या कहते हैं वो ख़त्म हो गया है, व्हाट्सएप का लिंक जो है एक्सपायर हो गया। आप लोगों को व्हाट्सएप पे भी ये फाइल मिल जाएगी। अच्छा, 2 किस्म के असूल हैं। पहला जो है, क्योंकि ये सवाल 2 टॉप जो है ऑप्शन पे मुश्तमिल होता है, 2 पार्ट पे मुश्तमिल होता है। एक होता है पैराग्राफ और दूसरा होता है सवाल और जवाब सवाल। ठीक है, तो पैराग्राफ को सबसे पहले समझना जरूरी है। अगर आप जवाब देना चाहते हैं तो आपको समझना होता है जरूरी है। ठीक है, इतना ज्यादा टाइम नहीं होता कि बंदा बार बार पढ़े। तो ये ट्रिक्स हैं, ट्रिक भी आप समझ लें, या एक किस्म का वक्ती तौर पे जो है आप लोगों का टाइम बचाने का भी एक फार्मूला है कि पैराग्राफ को आपने समझना क्या है। सबसे पहले तो पेपर में आपने वो सवालात हल कर देने जो 1 लाइन आपको आते हैं। ठीक है, पैराग्राफ वाले छोड़ देने, आखिर पे आप सुकून से करने आपने। ठीक है, तो पैराग्राफ को समझने का जो पहला असूल है कि पैराग्राफ में जो की वर्ड हैं, अहम अल्फाज जिनको हम कहते हैं, वो अहम अल्फाज ऐसा होता है कि एक फिक्रे की जान होती है उसमें। पूरे फिक्रे का अगर आपको उस अहम अल्फाज का मैनी आ गया तो फिर पूरे फिक्रे का जो है आपको मैनी समझ आ जाएगा कि इस फिक्रे में वो क्या कह रहे हैं। ठीक है, क्योंकि आपके पास लाइन लगाने की तो जो है गुंजाइश होगी नहीं, तो आपने क्या करना है कि उस कीवर्ड को जो आपको वाइट पे दिया जाएगा रफ अमल के लिए, उसकी किसी साइड पे उस कीवर्ड को लिख लेना है। ठीक है, उन तमाम कीवर्ड्स को, लेकिन जो भी आप कीवर्ड लिखेंगे उसको इस हिसाब से लिखें ताकि आपको पता चल जाए कि पहला फिक्रे का कीवर्ड कौन सा है, दूसरे सेंटेंस का कीवर्ड कौन सा है। जैसा कि ये मैंने अभी एक सेंटेंस दिया है, फिक्रा यहाँ से ले तक पहले फुल स्टॉप तक ये एक फिक्रा होता है। इसके अंदर जो हमारे होंगे कीवर्ड जो हम अलहदा करेंगे तो हमें उनकी निशानदेही करनी चाहिए, या हम ब्रैकेट्स में उनको लिख लीजिएगा। आप हर सेंटेंस के जो कीवर्ड हैं ब्रैकेट में लिख लीजिएगा ताकि आपको सवालों के जवाब देते पता चल जाए कि कौन से ये फिक्रे का हमने जो है वो कीवर्ड उठाया। ठीक है,
سیکنڈ بھی یہاں پہ کور ہو گیا ہے کہ آپ نے لائن لگانی ہے، لائن لگا نہیں سکتے، آپ اس رف عمل پہ وہ کی ورڈ لکھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ تیسرا ہے پہلا، درمیانہ اور آخری فقرہ سمجھنا۔ پہلی لائن پہلا سینٹینس آپ نے سمجھنا ہے اس کا، ٹھیک ہے، پیراگراف کا، درمیان والا سینٹینس کو دیکھنا ہے اور آخری سینٹینس کو۔ یہ 3 کام کرنے ہیں آپ لوگوں نے، یہ 2-3 منٹ آپ کو لگیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ نے آنا ہے سوالوں کی جانب۔ سوالوں کی جانب آنے سے پہلے اب سوالوں میں بھی پہلا ہنٹ ہے کہ پہلے آپ نے سوال کا اہم الفاظ جو ہیں ان کو دیکھنا ہے، کی ورڈ اس میں کون سے یوز ہو رہے ہیں۔ کی ورڈ جو یوز ہوگی وہ یا تو آپ اپنے پاس لکھ لیں یا اپنے ذہن میں یاد رکھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے جو پیراگراف کے کی ورڈز ہیں تو یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ پیراگراف کے جو کی ورڈز ہیں اور تو پیراگراف کے کی ورڈ جو آپ نے لکھے ہوں گے اور سوال کے جو کی ورڈ لکھے ہوں گے، اب ان کو آپ نے ان کا موازنہ کرنا ہے کہ کون سے سینٹینس کے جو کی ورڈ ہیں وہ سوال کے کی ورڈ کے ساتھ مل رہے ہیں۔ جس کے مل رہے ہوں گے وہ پھر ہم اس کو کوشچنز کے ساتھ کمبائن کریں گے اور ہمارا وہ آنسر ہوگا۔ الفاظ کے اوپر اور نیچے والا جو ہے فکرہ وہ آپ نے سمجھنا ہے، یعنی کہ آپ جیسے ان گرافس کا موازنہ کر لیں گے کی ورڈ کا، پھر آپ کو ایک سینٹینس مل جائے گا۔ اس سینٹینس کا مطلب نکالنے کے لیے آپ نے جو سینٹینس کے اوپر والی لائن کا ایک فکر ہوگا اس کو پڑھنا ہے، نیچے والی کو پڑھنا ہے، پھر آپ کو سوال کا جواب مکمل سمجھ آ جائے گا کون سا منٹی کرنا ہے۔ پریکٹیکل ہم کرتے ہیں یار، ہمارے پاس 2 جو ہے پیراگراف میں نے یہاں پہ بنایا، ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان ہیلتھ کیئر کے حوالے سے ہے، ٹف پیپر سوال ہے، اور یہ جو ہے نا میں نے ادھر سے اٹھایا ہے CSS کے پیپر سے، تو اس لیے اٹھایا ہے تاکہ ایک مشکل پیراگراف ہو اور آپ کو سمجھ آ جائے۔ میں نے اس کی ٹرانسلیشن بھی ساتھ میں کر دی ہے تاکہ کوئی بھی لفظ جو ہے سمجھ نہ آئے تو اس کا ہم میں جو ہے اردو میں دیکھ لیں، کیونکہ میں نے جو ہے پھر اس کو آگے کوشچن بھی سالو کرنے ہیں۔ ہر پیراگراف کے میں نے 4 کوشچن بھی بنائے ہیں۔ اس کو ذرا ہم دیکھ لیتے ہیں، اور اس کو پڑھنے سے بہتر ہے کہ ہم اب ڈائریکٹ جو ہے اس کے جو کی ورڈ ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ورڈ ہو گیا اس سینٹینس میں، ہیلتھ کیئر ہو گیا، ٹھیک ہے، یہاں پہ ڈائگنوسٹک ڈیزیز جو ہے یہ کی ورڈ ہو گیا، اور ایکوریٹلی کی ورڈ ہو گیا۔ اس طرح کی کی ورڈ ہم نے یہاں سے جو ہے ان کو کر لینا ہے انڈر لائن، ٹھیک ہے، جیسے میں یہ جو ہے یہاں پہ ان کو انڈر لائن کر رہا ہوں تو آپ ان کو لکھ دیں گے، ٹھیک ہے، آپ کے پاس جو پیپر ہوگا اس کو لکھ لیں گے۔ جو ادھر FIA میں پیپر آ رہا ہے نا جو پیراگراف، وہ اتنا سا پیراگراف ہے، بس 3 لائنوں کا یا 2 لائنوں کا، اس سے بڑا نہیں ہے۔ یہ اپنے ذہن میں رکھیں، پریشان نہیں ہونے کہ یار اتنا بڑا جو ہے پیراگراف کیوں آیا ہے، یہ صرف آپ کو سمجھانے کے لیے آیا ہے۔ اچھا، فار ایگزامپل میں نے سارے یہاں پہ جو ہے نا کی ورڈز کو جو ہے ہیڈنگ انڈر لائن کر لیا، میں نے ترجمہ آپ کے لیے بنایا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم جاتے ہیں جناب کوشچنز پہ، ٹھیک ہے۔ واٹ از دا پرائمری بینیفٹس آف AI مینشنڈ ان پیسج؟ اب اس کا مطلب ہے کہ جو AI ہے پیسج میں جو مینشن کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کا مین بینیفٹ کیا ہے، اس کا مین جو ہے فائدہ کیا ہے۔ تو ہم ذرا یہاں سے دیکھیں گے اس کے جو ہے مین کی ورڈ اس کا ہم نے ڈھونڈنا ہے، بس یہی چیز ہم نے ڈھونڈنی ہے، ہم نے دیکھنا ہے بینیفٹ، یہ ہے اس کا ایک کی ورڈ۔ ذرا ہم اوپر جاتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ یار بینیفٹ جو ہے AI کا جو بینیفٹ ہے وہ کہاں پہ استعمال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، کون سے ورڈ میں استعمال ہو رہا ہے۔ تو ہم نے جب اس کو پہلے ہی پڑھا ہے تو پہلی ہی لائن ایسی ہے جو کہ اس کے اہم جو ہے نا فوائد وہ بتا رہی ہے کہ AI جو ہے وہ کیا اس کے فوائد ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ مین فوائد یہ دیکھیں آپ، ڈاکٹر ٹو دا ڈسکس ڈیزیز مور ایکوریٹلی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے کیا دیکھنا ہے، ہم نے دیکھنا ہے سوال کے جوابوں میں کہ کون سا سوال کا جواب ہے جو ہماری اس لائن کے ایکوریٹ جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ڈائگنوسٹک ڈیزیز کا یہاں پہ ایک جو ہے ورڈ آ رہا ہے پہلا، تو اس کو ہم نے انڈر لائن کیا تھا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی ہم اس کو دیکھیں کہ انڈر لائن ہو گئے اور یہاں پہ ایکوریٹلی آ رہا ہے، وہ ہم دیکھیں گے ایکوریٹلی بھی ہم نے لگایا تھا، ٹھیک ہے، تو ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ ہمارا جو کریکٹ آنسر ہے وہ اسی پہلے ہی سینٹینس کے اندر سے ہے، ٹھیک ہے۔ تو آٹومیٹیکلی ہم جیسے ہی دیکھیں گے ریپلیسنگ ڈاکٹر آ گیا ہے، مینوفیکچرنگ میڈیسن آ گیا ہے، انکریزنگ ہاسپٹل سٹاف آ گیا ہے، وہ یہاں پہ ذکر نہیں ہے، لیکن دس ڈائگنوسٹک ڈیزیز مور ایکوریٹلی اس کا ذکر ہے، تو آٹومیٹک ہمارے ذہن میں آ جائے گا کہ ہمارے سوال کا جو جواب ہے یہ ہے۔ MCQs بیس میں یہ آپ کا بڑا فائدہ ہو گیا ہے کہ آپ کو سوال بنانا نہیں پڑے گا، بس آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کی ورڈز میچنگ کے بعد ہمارا جو ایگزیکٹ تھیوری بن رہی ہے کوشچن کے آنسر کی تو وہ کون سی ہے، بس آپ کا ذہن لگانا ہے کہ ان میں سے ٹھیک کون سا ہے، ٹھیک ہے۔
ظاہری طور پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ چاروں سوال اچھے ہیں اے آئی کے ریلیٹڈ، لیکن ہمارا جو مین چیز ہے وہ ہم نے سینٹینس کے اندر دیکھنی ہے کہ وہ کیا یوز ہو رہی ہے. اب ہم آتے ہیں اپنے سیکنڈ سوال کے، مشین لرننگ سسٹم آن اینالائز. ٹھیک ہے جی، کین اینالائز، سوری، مشین لرننگ سسٹم کین اینالائز. مشین لرننگ ہم یہاں پہ اپنا جو ہے ایک کی ورڈ استعمال کرتے ہیں، اور آپ جائیں گے ہم اوپر یہاں پہ پیراگراف دیکھیں کہاں پہ ہے، یہاں پہ مشین لرننگ کا استعمال کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، دوسری یہ پیراگراف دوسرے سینٹینس میں اسٹارٹ میں ہی مشین لرننگ کا جو ہے وہ جو لفظ ہے وہ کی ورڈ ہے وہ استعمال کیا گیا، تو ہمارا جو ہے ایک موازنہ وہ کمپلیٹ ہو گیا، پہلا اصول. ٹھیک ہے، دوسرا اصول یہ ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے جواب کو. پہلا جواب ہے اونلی آن ون میڈیکل ریکارڈ، ہاؤز ہنڈریڈ آف بکس، تھاؤزینڈ آف میڈیکل ریکارڈ ود ان ریکارڈ. ٹھیک ہے، اونلی ایکس رے امیج. ہم پہلے سوال کا کی ورڈ ملائیں گے، ٹھیک ہے، وہ آلریڈی نہیں ہوگا. دوسرے کا ملائیں گے ہنڈریڈ آف بکس، ہم دیکھیں گے اس سینٹینس میں اس میں ہنڈریڈ آف بکس بالکل نہیں لکھا ہوا. ٹھیک ہے، ہنڈریڈ آف بکس کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا، یہ اپنے ذہن میں آپ نے رکھنا. ٹھیک ہے، ہم جب یہاں پہ آتے ہیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے تھاؤزینڈ آف میڈیکل ریکارڈ ود ان سیکنڈ. تھاؤزینڈ اگر ہم یہاں پہ کی ورڈ لے لیتے ہیں تھاؤزینڈ، ٹھیک ہے، تھاؤزینڈ کیونکہ اس سے ہم نے لکھا ہے اونلی ون کی ورڈ لینا ہے، اس سے ہم لینا ہے ہنڈریڈ کی ورڈ، کیونکہ باقی چیزیں سیم ہیں، ایک چیز جو ہے ڈفرنٹ آ رہی ہے. ٹھیک ہے، سیم کیوں ہے؟ کیونکہ یہ بھی میڈیکل کی چیز ہے، میڈیکل کی چیز ہے، میڈیکل کی چیز، میڈیکل کی چیز. ٹھیک ہے، اس میں جو چینجنگ ہو رہی ہے وہ کوانٹٹی کی چینجنگ ہو رہی ہے، تو وہ کہہ رہا ہے کہ کتنی اینالائزنگ کرتی ہے سسٹم مشین اینالائزنگ. ٹھیک ہے، تو تھاؤزینڈ کا جو ہمارا کی ورڈ ہے اس کو ہم نے جب دیکھا ہے، ہم اپنے سوال کے جو سینٹینس ہم نے آلریڈی ڈھونڈ لیا ہے، پورا پیراگراف میں گھومنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم نے اپنا ایک فکرہ جو سینٹینس یہ ملا ہے ہم نے اسی کے اندر رہنا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم دیکھیں کہ جناب کے یہاں پہ تھاؤزینڈ کا ورڈ ہے، تھاؤزینڈ کا ورڈ یہ آ گیا. ٹھیک ہے، تھاؤزینڈ کا ورڈ جب یہاں پہ آئے گا تو آٹومیٹک ہم پتہ چل جائے گا کہ یار ہاں تھاؤزینڈ والا جو آپشن ہے نا وہ درست ہوگا، کیونکہ یہ سینٹینس کے اندر ورڈ آ گیا ہے. ٹھیک ہے، ہنڈریڈ والا یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، تو اس حساب سے ہمارا جو ہے سی آنسر اس کا کریکٹ ہوگا. اسی طرح سے تھرڈ کوشچن پہ اگر ہم آتے ہیں، وائی کانٹ اے آئی کمپلیٹلی ریپلیس فزیشنز. ریپلیس مین ہے، ریپلیس اس کے بارے میں اس نے پوچھا ہے کہ جگہ کو تبدیل، کسی بندے کو تبدیل کرنا، کسی چیز کو تبدیل کرنا، اس کو کہتے ہیں ریپلیسمنٹ. ریپلیس ہمارا کی ورڈ ہے، فزیشن ہمارا کی ورڈ نہیں ہے، ہمارا ورڈ ہے فزیشن. ویسے اس پیراگراف میں کافی دفعہ استعمال ہوا ہوگا. ٹھیک ہے، ریپلیس جو ہے یہ ہم نے اس کا آنسر کہ کیوں ریپلیس کرتا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم نے کی ورڈ کو ڈھونڈنا ہے کہ ریپلیس کا ورڈ کون سے سینٹینس میں ہم نے کی ورڈ لگایا تھا. ہم یہاں پہ آگے چلے جائیں گے، کہیں پہ ہمیں ریپلیس نظر آئے گا تو یہ دیکھیں یہاں سے اے آئی امپروو ایفیشنسی اٹ کین ناٹ کمپلیٹ ریپلیس ایکسپیرئنس فزیشین میڈیکل فلاں فلاں فلاں، یہاں تک ہمارا جو ہے یہ ایک فکر ہو گیا. اب ہم نے اسی سینٹینس کے اندر رہنا ہے. ٹھیک ہے، اس سینٹینس سے نہ اوپر جانا ہے نہ آگے جانا ہے، ہمارا جواب جو ہے اسی کے اندر مل جائے گا. ٹھیک ہے، ہم سوالات کے جوابات کی طرف آئیں گے. یہاں پہ آئے گا ایکسپینسو لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ایکسپینسو اس فکرے میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ہمارا الیکٹریسٹی اس فکرے میں نہیں ہے. میڈیکل ڈیسیجنز اینڈ امپیتھی اینڈ ایتھیکل ججمنٹ. ٹھیک ہے، اب یہ ورڈ ہم ذرا دیکھیں گے. ویسے آپ نے ہر آپشن کو اس سینٹینس میں دیکھنا ہے کیا یہ ہے نہیں ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، جو سینٹینس جو آپشن آپ کا اس سینٹینس کے اندر آ رہا ہوگا ایگزیکٹ وہی آپ کا جواب ہونا ہے. تو ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا یہ جو تھرڈ آپشن ہے یہ والا میڈیکل ڈیسیجنز یہ اس میں ہے، اس ہمارے جو فکر ہے اس میں. یہاں پہ ہم یہاں سے پڑھتے آئیں گے میڈیکل. یہ دیکھیں میڈیکل ڈیسیجن آلسو ریکوائرز امپیتھی اینڈ ایتھیکل ججمنٹ. تو یہ آٹومیٹک ہمارے ذہن میں آ جائے گا کہ ایگزیکٹ جو اس کا جواب ہے، کیونکہ اس میں ہمارا وہ آپشن والا ورڈ جو ہے کی ورڈ جو ہے وہ میچنگ ہو رہا ہے، تو ہمارا جو آنسر ہے وہ یہ جواب ہونا ہے. ٹھیک ہے، اس سینٹینس کا لاسٹ کوشچن میں پڑھنے لگا ہوں پیراگراف کا. وائی آر ہاسپٹل انویسٹنگ ان ہے، یہاں پہ کی ورڈ کون سا ہے؟ انویسٹنگ ہے. ٹھیک ہے، میڈیکل کے فیلڈ کی کوئی چیز کی ورڈ نہیں ہو سکتی اس پیراگراف میں. اے آئی تو ویسے نہیں ہو سکتا کی ورڈ، کیونکہ اے آئی کا پیراگراف ہے تو یہ ہر جگہ پہ اے آئی یوز ہوگا. ٹھیک ہے، اے آئی جو ہے ہم کی ورڈ کے طور پہ نہیں استعمال کر سکتے. اب ہم نے انویسٹنگ جو ہے لفظ یہ کی ورڈ کے طور پہ استعمال کیا، اس کو ہم پیراگراف میں جا کے ڈھونڈیں گے ہمارا انویسٹنگ کا ورڈ جو ہے وہ کہاں پہ ہے. آٹومیٹک آپ کو پتا ہے کہ لاسٹ
सेंटेंस में हमें इन्वेस्टिंग का लफ्ज मिल गया, बाकी कहीं पे भी इन्वेस्टिंग नहीं, ठीक हो गया। अच्छा, अगर आप ये देख लें कि आपने मल्टीपल टाइम रिपीट होने वाले वर्ड को कीवर्ड के तौर पे नहीं इस्तेमाल करना, ठीक है, जो एक लफ्ज मल्टीपल टाइम रिपीट हो रहा होगा, यानी कि एक फिक्रे में भी होगा, दूसरे में भी, क्यों, उससे फिर आप सवाल ढूंढने में आपके लिए मसला बनेगा। आप जब एक कीवर्ड को जजमेंट करेंगे, फिर आप कहेंगे फलां सेंटेंस में भी है, फलां में भी है, तो वो आपके लिए बड़ा मसला बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट सेंटेंस में है, उसके बाद हमने क्या देखना है, हमने यहाँ पे देखना है ऑप्शन फर्स्ट है द बायर फेवर नर्सेज ओनली, नर्सेज हो गया सेंटेंस यहाँ पे जो है वो कीवर्ड के तौर पे, या हो गया पेशेंट कस्टमर एंड रिड्यूस कॉस्ट, ठीक है। उसके बाद है मेकेबल इक्विपमेंट और वेटिंग टाइम, बाकी तो ऑप्शन वो ही है ना। ये स्टार्ट वाले को मैंने कहा है कि बार बार जो चीज है कि मैंने वाली हो उसको आपने कीवर्ड नहीं देना। तो बाकी चीजों को देखने के बाद भी जैसे हम इस पे पहुंचेंगे टू इम्प्रूव पेशेंट आउटकम्स एंड रिड्यूस कॉस्ट, यहां से जो है इस जगह तक आपका ये पूरा कीवर्ड है, ठीक है। या आप पेशेंट आउटकम्स भी लगा सकते हैं और रिड्यूस कॉस्ट भी लगा सकते हैं अलग-अलग। तो पेशेंट आउटकम्स को हम देखेंगे लास्ट फिक्र में क्या ये यहाँ पे है, हाँ जी बिल्कुल, ये देखें आखिर पे हैं, और रिड्यूस कॉस्ट भी है। ऑटोमेटिक हमारे जहन में आ जाएगा कि इस क्षेत्र में ये लफ्ज यूज हो रहे हैं, तो हमें जो है इसका करेक्ट आंसर यही लगाना है। मिसाल तौर पे आप देखते हैं मेडिकल इक्विपमेंट, कि जी मेडिकल इक्विपमेंट तो नहीं होना चाहिए, तो हम इस फिक्र में देखेंगे यहाँ मेडिकल इक्विपमेंट लिखा हुआ है, नहीं जी यहाँ पे मेडिकल इक्विपमेंट इस पूरे सेंटेंस में नहीं है, इसलिए इसका जवाब मेडिकल इक्विपमेंट तो नहीं हो सकता, ठीक है। ये चीज यहाँ पे मैंने वीडियो डिटेल में इसलिए बताई है ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। वहां पे जब आप जाएंगे तो ये काम आप जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। और ये बात दोबारा मैं कह रहा हूँ कि आपने ये काम बिल्कुल आखिर मतलब बाकी तमाम सवाल जो इजी आपको आते हो सिंपल वन लाइनर, वो करने के बाद ये जो पैराग्राफ के सवाल होंगे इनको आखिर में करना है इनमें, क्योंकि आपको एक सोच विचार के बाद जवाब देना है। वो सवाल जो वन लाइनर हैं वो आप जल्दी जल्दी मुकम्मल कर लेते हैं, आपके पास मार्जिन मुकम्मल हो जाता है। तो इनमें यह है कि आपका टाइम अगर दरमियान में ही ज़ाया होने लग जाए तो फिर बकाया सवाल हल नहीं हो सकते, ठीक है। तो आप लोगों ने इस सेंटेंस वाले सवाल को आखिर पे करना है। ये बड़ा पैराग्राफ था, वहां पे 2-3 लाइनों का पैराग्राफ होगा। ये वीडियो जो है हर किसी को देखनी चाहिए, स्टाफ कार ड्राइवर, कांस्टेबल, SI, ASI, असिस्टेंट, LDC एंड UDC को तमाम के पेपर में ये पैराग्राफ के सवाल आ सकते हैं, ठीक है। कार स्टाफ ड्राइवर के जो लोग हैं उनकी जो है पेपर में ये कोई 1-2 आ सकता है, लेकिन बाकी जो सीटें हैं उन पे काफी आ रहे हैं। तो अगर सिलेबस के मुताबिक पेपर होता है स्टाफ कार ड्राइवर का फिर तो ये 2-3 आएंगे, लेकिन सिलेबस से अगर हट गया तो फिर उनकी मर्जी है, ठीक है। असूलन सिलेबस से हटना नहीं चाहिए क्योंकि ये ऑफिशियल वेबसाइट पे सिलेबस अनाउंस हुआ था। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। ये चीज आपको जो है PDF फाइल में मिल जाएगी, ठीक है। इसको आपने प्रैक्टिस करना है लाजमी, ताकि आप पेपर में जाएं तो आपकी प्रैक्टिस हो। इसको रटना नहीं है, ये कोई वो नहीं है कि जी लाजमी यही आना है, रट्टा नहीं लगाना इसका, क्योंकि ये चीज मैंने आपको प्रैक्टिकल जो है करने के लिए बनाई है। आप इसको समझेंगे, आप इसको हल करेंगे तो आपको इंशाअल्लाह ताला जो है वो इसका रिजल्ट जो है वो आ जाएगा, ठीक है। नीचे वाला जो पैराग्राफ है वो आपने खुद करना है। ये है साइबर सिक्योरिटी चैलेंजेस के हवाले से सवालात भी दिए गए और आपने इनको समझ के हल करना है कि ये किस तरह से इसका आंसर जो है वो आ सकता है। तो ये फाइल में मैं नीचे वाले सवालों के जवाबात की टिक खत्म करके आपको दूंगा, आपने इसको हल करना है। इंशाअल्लाह ताला आपका ये क्वेश्चन जो है वो कंसेप्ट के साथ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होता हूँ। अल्लाह ताला आपका हामी नसो, जज़ाकल्लाहु खैर, अल्लाह हाफ़िज़।